استقبال کے لیے ساری دنیا ہے تیار، ہم بھی ہیں لاہور سے اور ہم بھی ہیں بالکل تیار۔ گلو بٹ پولیس نے جو ہے یہ توڑے میں یہ شیشے، یہ دیکھیں ناظرین، یہ قربانی کام ہے جی، یہ جو شیشے ڈھونڈ رہے ہیں یہ قربانی کام آئے گی ہماری اگلی نسلوں کے لیے انشاءاللہ۔ آزادی کی تحریک کو فیل کرنے کی ہر قسم کی ہر قسم کا ہر بار استعمال کیا گیا، ہمارا آزادی پھر حاضر ہوں گے۔ عمران خان زندہ باد، پاکستان زندہ باد۔